मैंने उसका पांव पकड़ा और उसे जोरदार बल देकर उछाल कर जमीन पर दे मारा। फौरन ही चारों तरफ से कैदी दौड़ पड़े थे। वो शख्स जमीन पर गिरा, उठा और फिर किसी अरने भैंसे की मानिंद उसने मेरे सीने पर टक्कर मारना चाही, लेकिन मैंने फौरन ही उसे हेडलॉक लगा दिया और अपनी बगल में दबोच लिया। मैं उसे मुसलसल झटके दे रहा था। उसके दोनों हाथ फैले हुए थे। ये रेसलिंग का एक दाव था और अगर मैं इसी तरह इसका सर दबाता रहता तो वो बेहोश हो जाता। लेकिन फिर मुझे नहीं मालूम कि अकब से किसी ने मेरे सर की पुश्त पर हमला किया। आंखों में तारे नाच गए थे। गर्दन पर चिपचिपाहट का एहसास हुआ था। गालिबन सर फट गया था। मैंने उसका सर छोड़ दिया, घूम कर देखा, लेकिन चक्कर आ गया और इसके बाद मैं अपने आप को ना संभाल सका। घुटनों के बल नीचे बैठा और फिर जमीन पर ढेर हो गया। चोट सर के ऐसे ही हिस्से में लगी थी कि उसने मुझे बेहोश कर दिया। अब बेहोशी का ये वक्फा कितना तवील रहा इसके बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं, लेकिन होश आ गया था। गालिबन जेल के अस्पताल में या शायद किसी और अस्पताल में, जनरल वार्ड में था। मेरे अतराफ में कई बिस्तर नजर आ रहे थे और एक नर्स मरीजों के दरमियान घूमती फिर रही थी। मैं हैरानी से माहौल का जायजा लेता रहा। अभी तक जो कुछ हुआ था सही मानों में मेरे लिए नाकाबिले फहम था। बस ख्यालात जहन से टकराते थे और मैं ये सोचता था कि कहाँ क्या गड़बड़ हो गई है। अलबत्ता ये बात मेरे जहन में बैठ गई थी कि जेड ऑर्गेनाइजेशन के मिस्टर जेड ने मुझे इंतहाई कामयाबी से अहमक बना दिया है। लेकिन होता है, कभी कभी ऐसा भी होता है, बल्कि होते रहना चाहिए। इससे कम से कम इंसान की सलाहियतों को जला मिलती है। अगर सारे काम हमारी पसंद के मुताबिक ही होते रहें तो फिर अपने आप पर ही हैरत होने लगती है और हमाकते करने को जी चाहता है। इंसान इसी किस्म का जानवर है, अपने आप से भी उकता जाता है वो कभी कभी। मैंने जिसके खिलाफ भी कोई प्लानिंग की उसमें उमूमन मुझे कामयाबी ही हासिल हुई और इस चीज ने मुझे मगरूर कर दिया था। कर्नल एजाज ने ये केस मेरे सुपुर्द किया तो मैंने अपनी दानिश में इसकी शानदार प्लानिंग की थी, लेकिन इसकी शानदार प्लानिंग का जो नतीजा बरामद हुआ था वो ये था कि अब मैं जेल में और इसके बाद अस्पताल में पड़ा हुआ था। यकीनन ये जरूरत से ज्यादा अपने आप पर एतमाद करने की सजा थी जो मुझे मिलनी ही चाहिए थी। हालांकि मुझे पूरी होशियारी के साथ और मुख्तलिफ मामलात को जहन में रखते हुए ये काम करना चाहिए था, लेकिन बस जो होना था वो तो होकर ही रहता है। नर्स मेरे करीब से गुजरी तो मैंने उसे इशारे से अपने पास बुलाया। मैं इस जगह के बारे में जानना चाहता हूँ। क्या ये जेल का अस्पताल है? नहीं, पुलिस का अस्पताल है। मेरे सर का जख्म कैसा है? मामूली सा जख्म है, बस खाल फट गई थी, खून बह गया है, बैंडेज कर दी गई है, ठीक हो जाओगे। शुक्रिया नर्स। वैसे मुझे यहाँ आए हुए कितना वक्त गुजर गया? कोई 6 घंटे। वहीं जेल में मेरी मरहम पट्टी क्यों न कर दी गई? इस बारे में मैं क्या कह सकती हूँ? नर्स ने जवाब दिया और इसके बाद खटखट करती हुई आगे बढ़ गई। नक चढ़ी सी औरत थी, अलबत्ता मेरे पास सोचने के लिए बहुत कुछ था। एक अजीब सा एहसास मुसलसल दिलो दिमाग में बैठा हुआ था। मैंने जो कुछ किया है वो बहुत संगीन है, लेकिन इसके नतीजे में मेरे साथ जो कुछ हो रहा है इसमें कोई संगीनी नहीं है। इसकी क्या वजूहात हैं? कोई बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। फिर रात हो गई। इस दौरान मुझे खाने पीने की अशिया भी दी गई थी। कोई बड़ा डॉक्टर मुझे देखने नहीं आया था। जनरल वार्ड में रखा गया था मुझे। ये सारी बातें कुछ नाकाबिले फहम सी थी, लेकिन रात को तकरीबन 11:30 बजे का वक्त था जब अचानक गोलियां चलने की आवाजें सुनाई दी। पुलिस अस्पताल में गोलियां चल रही थी। मैं हैरान हो गया। फिर 3-4 आदमी दड़दड़ाते हुए अंदर घुस आए। उन्होंने अपने चेहरे नकाब में छुपाए हुए थे और उनके हाथों में भारी असलिहा था। मुझे बाजुओं से पकड़कर उठाया गया और इसके बाद उनमें से एक ने सर्द लहजे में कहा, खामोशी से और तेज रफ्तारी से हमारे साथ चलो और अगर जरा भी कोई गड़बड़ की तो गोलियों से पूरा बदन छलनी कर देंगे। ठीक है भाई, मेरा बदन तो हर शख्स ही छलनी करने पर तुला हुआ है। चलो, चल रहा हूँ। ना अपनी मर्जी से यहाँ आया था, ना अपनी मर्जी से तुम्हारे साथ चल रहा हूँ। वो लोग मुझे जनरल वार्ड से गैलरी में लाए और फिर वहीं से गुजर कर अस्पताल के बड़े गेट पर सीढ़ियों के साथ ही एक छोटा ट्रक खड़ा हुआ था जिसके अकब में हुड लगा हुआ था। उन्होंने मुझे ट्रक के ऊपर चढ़ा दिया। ट्रक स्टार्ट था। अस्पताल के बैरूनी हिस्से में सन्नाटा छाया हुआ था। गोलियों की आवाजों पर लोग जहाँ जहाँ थे वहीं दुबक गए थे। ट्रक स्टार्ट होकर चल पड़ा और तूफानी रफ्तार से सफर करता हुआ एक चौराहे तक पहुंचा। यहाँ से मुझे ट्रक से उतार कर एक कार में मुंतकिल कर दिया गया और ट्रक लेकर कोई दूसरा शख्स आगे बढ़ गया। इस तरह कार मुझे लेकर चल पड़ी। मैं पुरसुकून बैठा हुआ था। मेरे अतराफ में 2 आदमी मुस्तैद थे। उन्होंने अपने चेहरों से नकाब अभी तक नहीं उतारी थी। ड्राइविंग करने वाला भी नकाब पहने हुए था। पता नहीं क्या चक्कर था, भरतौर होगा कोई चक्कर। मुझे इससे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैं तो यहाँ जिस जंजाल में फंस गया था बस इसे निकलना चाहता था। ये देखना चाहता था कि आगे के हालात क्या होते हैं। कार का सफर कोई 20 मिनट तक जारी रहा। मध्यम रोशनियां जल रही थी। आबादी ही थी।
پھر آبادی کے ایک گوشے میں بنی ہوئی ایک عمارت میں مجھے کار سے نیچے اتارا گیا اور وہی دونوں آدمی جو نقاب پہنے ہوئے تھے مجھے ساتھ لے کر اندر چل پڑے۔ انہوں نے مجھے اس عمارت کے ایک کمرے میں پہنچایا۔ پھر ان میں سے ایک نے کہا، تمہیں پولیس کے چنگل سے نکال لیا گیا ہے، بعد کے حالات جو کچھ بھی ہوں گے ان کے بارے میں تم سے صرف اتنا کہا جا سکتا ہے کہ تمہارے حق میں ہوں گے، تمہارے خلاف نہیں ہوں گے، اس لیے تم سے درخواست کی جا رہی ہے کہ نہ تو یہاں سے فرار ہونے کی کوشش کرنا، نہ کسی کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا، بعد میں تمہیں اس کا افسوس ہی ہوگا۔ بالکل بے فکر ہو دوست، دروازہ کھلا چھوڑ جاؤ میرے لیے، اس وقت یہ جگہ بہر طور پولیس اسپتال یا جیل سے 1000 درجے بہتر ہے۔ تم مطمئن رہو، میری ذات سے تم لوگوں کو اس وقت تک کوئی تکلیف نہیں ہوگی جب تک میں اپنے لیے کوئی بڑا خطرہ محسوس نہیں کروں گا، اور اس کی جانب سے تم بے فکر ہو، یہاں تمہارے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، تاہم احتیاطاً دروازہ باہر سے بند رکھا جائے گا۔ کسی شے کی ضرورت ہو تو بتا دو، سر میں زیادہ تکلیف تو نہیں ہے لیکن بھوک لگ رہی ہے، مناسب یہی ہوگا کہ اس وقت صرف گرم گرم دودھ پی کر گزارا کرو۔ واہ، گرم دودھ، لیکن شرط یہ ہے کہ اس میں بے ہوشی کی دوا شامل نہ ہو۔ غالباً وہ نقاب کے نیچے مسکرائے ہوں گے، لیکن پھر وہ خاموشی سے باہر نکل گئے۔ دروازہ بہر طور بند کر دیا گیا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں کہا کہ اے میرے شریف دشمنوں، اگر تم اپنے آپ کو مجھ پر واضح کر دو تو یقین کرو میں تمہاری بہترین پذیرائی کروں گا۔ مجھے کیا ضرورت ہے یہاں سے نکل کر بھاگنے کی؟ حالات ایک مشینی انداز میں آگے بڑھ رہے تھے، میں تو ایک خاموش تماشائی کی حیثیت رکھتا ہوں، دیکھتا ہوں تم لوگ کہاں سے کہاں تک سفر کرتے ہو اور ذہنی طور پر زیادہ سے زیادہ مجھے کتنا الجھا سکتے ہو۔ دودھ لانے والی ایک شریمتی تھی، ساڑی میں ملبوس، رنگ سانولا، غالباً مدراسی تھی، بولی کچھ نہیں، جھکی ہوئی نگاہوں سے مجھے اس طرح دودھ کا گلاس پیش کیا جیسے کوئی شوہر پرست بیوی اپنے شوہر کی خدمت کر رہی ہو۔ بہرحال گلاس لے لیا میں نے، ان سے کچھ کہا نہیں۔ پھر ان کی مدھم آواز ابری، زبان انگریزی استعمال کی گئی تھی، حالانکہ ان کا جو چہرہ مہرہ تھا، جو حلیہ تھا، اس پر اتنی شستہ اور نفیس انگریزی کا تصور نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن انہوں نے انگریزی میں بات کی تھی۔ کسی اور چیز کی ضرورت تو نہیں ہے آپ کو؟ نہیں شکریہ، میں نے فوراً ہی جواب دیا اور وہ خاموشی سے مجھ پر نگاہ ڈالے بغیر باہر نکل گئی۔ میں نے دل ہی دل میں ایک بار پھر کہا تھا، خدا ایسے شریف دشمن ہر ایک کو نصیب کرے۔ گرم دودھ پینے کے بعد میں آرام سے مسہری پر لیٹ گیا۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ ان تمام حالات نے بری طرح چکرا کر رکھ دیا تھا اور ساری تیزی تراری بھول کر رہ گیا تھا۔ کوئی ایک بات جو سمجھ میں آ رہی ہو، البتہ بس اتنا ضرور سمجھ سکا تھا کہ مسٹر زیڈ نے مجھے چت کر دیا تھا۔ بیچارے آفتاب کمال کو بھی میری حقیقت کے بارے میں کچھ نہیں معلوم تھا، نہ جانے کیا سوچیں ہوں گی وہاں پر۔ غرض یہ کہ انہی خیالات میں نیند آ گئی۔ دوسری صبح وہی شریمتی جی جگانے آئی تھی، میرا پاؤں پکڑ کر بڑے معصومانہ انداز میں ہلایا اور میری آنکھ کھل گئی۔ کہنے لگی، 8:30 بج رہے ہیں، آپ جاگیں گے نہیں؟ آپ کہیں تو جاگ جاؤں، میں نے تمسخرانہ انداز میں کہا اور وہ مسکرا دی۔ بہتر ہوگا، ویسے بھی 8:30 بجے ہر شریف آدمی کو اٹھ جانا چاہیے۔ شریف آدمی تو اور کیا، آپ مجھے شریف آدمی سمجھتی ہیں؟ کیوں نہیں، انہوں نے خلوص سے جواب دیا۔ کیا یہ شریف آدمیوں کے آنے کی جگہ ہے؟ میں نے سوال کیا اور وہ عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگی، پھر بولی، جتنی گفتگو میں نے آپ سے کر لی یہ بھی بہت زیادہ ہے، برائے کرم منہ ہاتھ دھو کر تیار ہو جائیے، آپ کو ناشتہ کرنا ہے، اور ہاں سنیے، آپ کے کپڑے میں نے غسل خانے میں لٹکا دیے ہیں۔ میرے کپڑے؟ جی، میرے کپڑے کہاں سے آئے؟ کماری جی نے منگوائے ہیں آپ کے لیے۔ کون کماری جی؟ اس نے نگاہیں اٹھا کر عجیب سے انداز میں مجھے دیکھا، پھر بولی، برائے کرم، گویا اسے آگے وہ کچھ نہیں بتانا چاہتی تھی۔ غسل خانے میں میں نے اپنے لیے لباس دیکھا، کرتا اور پائجامہ تھا، سلک کا بنا ہوا، نفیس، بالکل نیا معلوم ہوتا تھا، پتہ نہیں کیا گورکھ دندہ ہے۔ بہر طور نہانے کے بعد وہی کرتا پائجامہ پہنا، چونکہ جو لباس میرے جسم پر تھا وہ بری طرح گندا ہو رہا تھا۔ نہاتے ہوئے مجھے خاصی دیر لگ گئی تھی، شیو وغیرہ کا سامان بھی موجود تھا۔ غرض یہ کہ اپنے آپ کو بنا سنوار کر وہاں سے نکلا۔ میں تو اب اپنی حیثیت ہی کھو بیٹھا تھا، چنانچہ باقی تمام حماقتوں سے کیا فائدہ۔ دروازے سے باہر نکلا تو وہی لڑکی موجود تھی، مجھے ساتھ لے کر ایک جانب چل پڑی، غالباً ناشتے کے لیے لے جا رہا تھا۔ عمارت بے حد حسین تھی، راہداریوں میں قالین بچھے ہوئے تھے، دیواروں میں نفاست سے چھوٹے چھوٹے گملے آویزاں کیے گئے تھے جن میں مصنوعی پھول لٹکے ہوئے تھے۔ جس کمرے کے دروازے سے مجھے اندر داخل کیا گیا تھا وہ بھی بہت ہی خوبصورت تھا، میز لگی ہوئی تھی۔ میڈم آپ یقین کیجئے، میں نے جب پہلے بھی آپ کو دیکھا تھا تو مجھے تھوڑا سا افسوس ہوا تھا۔ کیوں؟ بس ہوا تھا، وجہ نہیں بتاؤ گے؟ آپ اسے نہ جانے کیا سمجھیں۔ کچھ نہیں سمجھوں گی، وعدہ؟ ہاں، تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ آپ ایک مکمل خاتون ہیں۔ آپ کو دیکھ کر دل کی دھڑکنوں میں اضافہ ہو سکتا ہے اور کوئی بھی مرد آپ کی خواہش کر سکتا ہے، میرا مطلب ہے آپ کو چاہا جا سکتا ہے۔
آپ کی شخصیت ایسی ہی ہے۔ میرے ان الفاظ پر خوش ہونے کے بجائے اس کے چہرے پر افسردگی کے تاثرات پھیل گئے۔ چند لمحات خاموش رہنے کے بعد اس نے کہا، اب ایسی باتوں سے مجھے خوشی نہیں ہوتی۔ مجھے معاف کرنا، تم نے بہت اچھے الفاظ میں میری پذیرائی کی ہے، لیکن کیا تم اس بات پر یقین کرو گے کہ میں جیسی بھی نظر آتی ہوں اندر سے ایسی نہیں ہوں؟ کیا مطلب؟ میرے جذبات مردہ ہو چکے ہیں، میں ستی ہو چکی ہوں۔ جی، میں نے حیرانی سے کہا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو کے قطرے نمودار ہو گئے۔ اس نے آہستہ سے کہا، ہاں میں ستی ہو چکی ہوں۔ میں سمجھنا چاہتا ہوں آپ کے ان الفاظ کو۔ سمجھاؤں گی، ظاہر ہے اپنے بارے میں بتانا ہی ہوتا ہے۔ میرا اصل نام پرباتوتی ہے۔ میرے پتا جی رام دھرم ویر تھے، ریاست تناریا کے راجا۔ چھوٹی سی ریاست تھی، یہ جاگیرداری سمجھ لو انگریزوں کے دور سے چلی آ رہی تھی۔ ہم لوگ اچھا وقت گزار رہے تھے، ریاستیں ختم ہوئی، ہماری ریاست بھی سرکار کے قبضے میں چلی گئی، لیکن وظیفہ اتنا ملتا تھا ہمیں کہ راجا اور راجکماروں ہی کی مانند زندگی بسر کرتے تھے، کوئی خاص فرق نہیں پڑا تھا۔ راجا دھرم ویر نے میری شادی کر دی۔ میرے شوہر کنیا لال بڑے دیش بھگت آدمی تھے، ان پر دیش بھکتی کا بھوت سوار رہتا تھا۔ انگریز تو چلے گئے لیکن اپنے پیچھے بہت کچھ چھوڑ گئے۔ معاملات چلتے رہے۔ کنیا لال جی کا اپنا کاروبار تھا، دنیا کے مختلف ملکوں میں جاتے رہتے تھے۔ نہ جانے کس طرح وہ اسرائیلی محکمہ خفیہ موساد کے ہاتھ لگ گئے اور انہوں نے موساد کے لیے کام کرنا منظور کر لیا۔ اب ان کی کیفیت یہ تھی کہ یہاں ہندوستان میں موساد کے مفادات کے لیے دل و جان کی بازی لگائے رہتے تھے۔ بہت سے کارنامے سر انجام دیے انہوں نے اور موساد میں ایک بڑا درجہ حاصل کر لیا۔ دنیا کے مختلف ممالک میں جاتے رہتے تھے اور ان لوگوں کے لیے نہ جانے کیا کیا کرتے رہتے تھے، لیکن یہودیوں نے ہمیشہ ہی دھوکہ دہی اور غداری کو اپنا مذہب اور اپنا مسلک بنایا ہے۔ انہیں اس بات سے غرض نہیں ہوتی کہ کون ان کے لیے کیا کر رہا ہے، بس وہ یہ جانتے ہیں کہ کب انہیں کس سے کیا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے، چاہے اس کے لیے ان کی جان ہی کیوں نہ لینی پڑے۔ اور یہی ہوا۔ وہ لبنان گئے ہوئے تھے کہ وہاں سے ان کی موت کی خبر ملی۔ پتہ یہ چلا کہ فلسطینی مجاہدوں نے انہیں قتل کر دیا۔ ان کی لاش ٹکڑے ٹکڑے یہاں پہنچی تھی اور میں بیوہ ہو گئی تھی۔ مجھے اپنے پتی سے پریم تھا، صورت دیکھ دیکھ کر جیتی تھی ان کی، دیوانی ہو گئی میں۔ ان لوگوں نے میرے ساتھ بڑا اچھا سلوک کیا، مجھے ہر طرح کی مراد دی گئی، یہاں تک کہ مجھے میرے پتی کی جگہ موساد کی ایجنٹ تسلیم کر لیا گیا اور بہت سی بار مجھے کام کرنے کے مواقع فراہم کیے گئے، میری تربیت کی گئی۔ ہر طرح سے یہ لوگ میری دل سوزی کر رہے تھے، لیکن کچھ عرصے کے بعد کچھ ایسے خفیہ کاغذات میرے ہاتھ لگے جن سے مجھے پتا چلا کہ میرے پتی کی موت میں فلسطینی مجاہدوں کا ہاتھ نہیں تھا، بلکہ موساد کے ایجنٹوں ہی نے انہیں قتل کیا تھا۔ کہیں کسی ایک جگہ ان کے مفادات ٹکرا رہے تھے اور میرے پتی نے وہاں ان سے اختلاف کیا تھا۔ وہ لوگ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ کون ان کے لیے کیا کر رہا ہے، بس یہ دیکھتے ہیں کہ کس سے ان کو کیا فائدہ اور کیا نقصان ہوتا ہے۔ اس وقت انہیں میرے پتی کی زندگی سے نقصان تھا، چنانچہ انہوں نے انہیں لبنان بلا کر ہلاک کر دیا۔ بڑی آسان سی بات تھی کہ الزام فلسطینی مجاہدین پر لگا دیا جائے۔ میں نے ان کاغذات کو چھپا لیا، لیکن میرے من میں انتقام کی آگ بھڑک اٹھی تھی۔ میں نے اس آگ کو اپنے سینے میں دبائے رکھا اور سوچ لیا کہ اپنے پتی کے لیے جیون دان کر دوں گی۔ آخر زمانہ قدیم میں تو ہندو عورتیں مردوں کی موت کے بعد ان کے ساتھ ستی ہو جایا کرتی تھی۔ میں نے بھی اپنے پتی کے لیے ستی ہونے کا فیصلہ کر لیا اور مسلسل اس طاق میں رہی کہ ان لوگوں کا سراغ لگاؤں جنہوں نے میرے پتی کو قتل کیا ہے۔ اور کچھ ہی عرصے پہلے کی بات ہے، جہانگیر جمال شاہ، بہت تھوڑے عرصے پہلے کی بات ہے کہ مجھے یہ پتا چل گیا کہ یہ ایک گروپ ہی تھا جس نے لبنان میں میرے پتی کو قتل کیا۔ ایک گروپ، ہاں، جس کا سربراہ وہ مسٹر اے ہے۔ او مائی گاڈ، یہ لوگ تمہارے پتی کے قاتل ہیں؟ ہاں، اور بڑی کامیابی سے مجھے بے وقوف بنا رہے ہیں۔ مجھے وی کا خطاب دیا گیا ہے اور اس کے تحت ہندوستان میں نے ان کے لیے بہت سے کام کیے ہیں، لیکن میرے من میں انتقام کی جو آگ سلگ رہی ہے، میں اسے اپنے سینے میں دبائے ہوئے اپنے پتی کے قاتلوں سے انتقام لینا چاہتی ہوں۔ کنیا لال کے قاتل میرے سامنے ہیں۔ بہت عرصے سے میں اپنے جذبات پر قابو پائے ہوئے ہوں۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ کوئی مناسب موقع ہو تو میں انہیں زندگی سے محروم کر دوں۔ اتفاق کی بات یہ ہے کہ تم سامنے آ گئے۔ یقین کرو، اگر تم اس طرح میرے سامنے نہ آتے تو میں خود ہی کوئی عمل کر بیٹھتی۔ بہت سی بار میں نے یہ سوچا ہے کہ میں اپنے پتی کے قاتلوں کے ساتھ کام کر رہی ہوں، حالانکہ میرا فرض یہ ہے کہ انہیں موت کے گھاٹ اتار دوں۔ میرے پاؤں اتنے گہرے ہو چکے ہیں اب موساد میں کہ یہ کام کرتے ہوئے مجھے خاصی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے بعد سے تمہاری کہانی شروع ہوتی ہے۔ میں حیران نگاہوں سے پرباتوتی کو دیکھ رہا تھا۔ بڑی عجیب کہانی تھی اس کی، اور اس وقت بڑا انوکھا انکشاف ہوا تھا مجھ پر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے دل میں خوشی کی ایک لہر بھی اٹھی تھی۔ ان میں آپسی میں پھوٹ ہے جو میرے لیے کارآمد ہو سکتی ہے۔ اس وقت پرباتوتی کے جذبات کو ہوا دینا میرے لیے خاصا سود مند ثابت ہو سکتا ہے۔
चुनाचे मैंने कहा, मेरी कहानी क्या है मैडम प्रभातवती? तुम्हारी कहानी तुम्हारे अपने ही वतन से शुरू होती है। जेड ऑर्गेनाइजेशन के इंचार्ज ने तुम्हें एक मंसूबे के तहत यहाँ भेजा है। क्या मंसूबा था? मैंने सवाल किया। जिस मुल्क से तुम्हारा ताल्लुक है उसके और हिंदुस्तान के ताल्लुकात का तो तुम्हें इल्म ही है। हाँ, क्यों नहीं। और शायद जेड ऑर्गेनाइजेशन में तुम्हें कोई खास मकाम हासिल हुआ था। तुमने अपने मुल्क के खिलाफ कोई कार्रवाई की थी। हाँ प्रभातवती, मैं एक लाउबाली सा आदमी हूँ। यूँ समझ लो बस अपनी दुनिया में मस्त रहने का आदी। मुझे मेरी पसंद की जिंदगी गुजारने से रोक दिया गया था। चुनाचे मैंने कुछ लोगों के खिलाफ कार्रवाई की और मुल्क दुश्मनी पर आमादा हो गया। बुरी बात है, बहुत बुरी बात है। देशभगत होना यूँ समझ लो इंसान के लिए जीवन दान है। तुम्हें किसी भी तरह अपने वतन के खिलाफ काम नहीं करना चाहिए। ये आप कह रही हैं प्रभातवती? हाँ, मैं कह रही हूँ। हालांकि आपका वतन मेरे वतन का बदतरीन दुश्मन है। इससे क्या होता है, इंसान तो हर हालत में इंसान ही रहता है। ये मैं कह रही हूँ क्योंकि मुझे भी अपने देश से इतना ही प्रेम है। खैर आगे कहिए। जेड ऑर्गेनाइजेशन ने ये महसूस किया कि तुम इस वक्त निहायत काम के आदमी हो। सुना ये गया है कि तुम वहाँ, मेरा मतलब है अपने वतन में, बहुत बड़े सरकारी ओहदेदार के बेटे हो। हाँ, मेरे वालिद वहाँ DIG हैं। कम से कम ये बात साबित हो जाती है कि तुम्हें बुरा इंसान नहीं समझा जा सकता। दिल की बात तो दिल वाले ही जानते हैं कि अंदर से किसके क्या ख्यालात हैं, क्या कैफियत है उसकी। लेकिन अगर इस मुल्क में तुम्हें एक तुम्हारे वतन के एजेंट की हैसियत से गिरफ्तार कर लिया जाए, और वो भी एक ऐसा काम करते हुए जो बहुत खतरनाक हो, तो फिर सोच लो प्रेस और दुनिया के अखबारात के लिए कितनी कितनी बड़ी खबरें मिल जाती हैं। मैंने सनसनीखेज निगाहों से उसकी जानिब देखा। वो मेरी जानिब तवज्जो दिए बगैर बोली, जेड ऑर्गेनाइजेशन ने तुम्हें इसलिए भेजा था कि यहाँ एक ग्रुप तुमसे ये काम ले जो तुमने बखूबी सरअंजाम दिया है। एक ग्रुप ने तुम्हें अपने मकसद के लिए इस्तेमाल किया और इसके बाद आसानी से गिरफ्तारी के लिए छोड़ दिया। जिस आदमी को कत्ल कर दिया गया है वो भी मोसाद के आदमियों में से था, लेकिन उसका कत्ल किसी खास वजह से जरूरी हो गया था। चुनाचे हुआ ये कि तुम्हारे हाथों उसे कत्ल कराया गया और इसके बाद तुम्हें गिरफ्तार करा दिया गया। अब जाहिर है तुम्हारे बारे में तफ्तीश होती और ये बात साफ तौर से पता चल जाती। तुम पड़ोसी मुल्क से आए हो, उनके एजेंट हो। दुनिया भर में तुम्हारी पब्लिसिटी की जाती, तुम्हें हर किस्म के प्रेस के सामने भेजा जाता और तुम्हें एतराफ करना पड़ता। तुम कौन हो ना भी करते तो इससे क्या फर्क पड़ता है। तुम्हारे बारे में तमाम तफसीलात सबके पास मौजूद हैं। बहर तौर इस तरह तुम्हारे देश की बदनामी होती और इस आदमी के कत्ल के सिलसिले में दुनिया भर से तुम पर लान तान होती। यहाँ से मेरा काम शुरू हो गया है। मैं ये समझती थी कि तुम्हें जिस तरह फांसा गया है इस तरह नहीं फांसा जाना चाहिए। मैंने अपने मन में एक बात भी तय कर ली थी, वो ये है कि तुम्हारी मदद करूंगी और जिस तरह भी बन पड़ा तुमसे अपना काम लूंगी।